प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सभी खैरात से होंगे। आज का हमारा मौजू है दरख्त की पुकार। सबक में दिए गए सवाल के जवाबात। सफ़ा नंबर 20। टाचो जिगरो अजुक सून मौजू छु यानी दरख्त की पुकार। सबकस मज यम सवाल च अड़ सवाल च अस अत कर्मित। आज च अस करन अत त्रियम सवाल युस सफ़ा नंबर 20 पे च। सफ़ा नंबर 20 करियो तुई। अत पे अस पे कर दित मिसाल देख कर अल्फाज बनाइए। यानी अस लिखित सवाल और मिसाल देख कर अल्फाज बनाइए। मिसाल च अस दित टाठो जिगरो। मिसाल क्या दित दाएं जमा बाएं। अत मज बाग प्लस युस ना तुम मैथस मज पढ़ान। यानी क्या पढ़ान मिसाल के 2 + 2 = 4 यानी 2 जमा 2 गई 4। यानी तुम मतलब गो 2 रल तुम 2 सतन यानी 2 रलावन 2 सत बन 4। इथे पे टाटो जिगरो यत दाएं मज बाग त्र जमा यानी प्लस यत वन अंग्रेजी पढ़ दाएं मज बाग जमा यानी प्लस बाएं। दाएं प्लस बाएं ये रलावन ये निमो मतलब गो यानी निम प्लस मतलब गो दाएं सत रलो सो बाएं यह सब बन गो। मिसाल दित दाएं प्लस बाएं ये क्या बन दाएं बाएं। इथे पे टाठो जिगरो अत मज लिखित और आगे प्लस पीछे आगे पीछे तेल रलावन यानी आगे निम प्लस मतलब गो रलोन यानी आगे रलोन पीछे आगे जमा पीछे तेल बन आगे पीछे। सहल सवाल। आगे यानी दाएं बाएं बने दाएं बाएं। आगे मज बाग प्लस त्रत यानी निमो मतलब यथ सत रलो सो ये पीछे अ बने आगे पीछे अ बने कुन लगे आगे पीछे। इथे पे ऊपर प्लस नीचे यानी ऊपर तो नीचे यदि रलावन यह क्या बन बन ऊपर नीचे यानी इत पे बनी ऊपर नीचे युत ये रलाव अमुक मतलब गो बना ऊपर नीचे। इथे पे सीधे साधे क्या सीधे साधे गो ये सीधे साधे यह सीधे मज बाग पुल सीधे सत रलावन यह साधे यह बन सीधे साधे सीधे साधे सीध साधा। नीले पीले नीले प्लस पीले नीले तो पीले रलाउस यानी ये निमो मतलब ये रलाउ गो नीले पीले ये बना नीले पीले वो क्या बना ये दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे सीधे साधे नीले पीले। उम्मीद तुम तह असल पे समझ यह सठा सहल सवाल। अम पत क्या सवाल नंबर 4। सवाल नंबर 4 नोटबुक पर लिखिए। नोटबुक कत वन कापी यह कापी पे तुलन मेन व अन इथे पे मेन व अन मतलब यह अत लिखित ना इथे पे तुल मगर गोडनथ कर तुम लिखो यह रफस पे 3 फिर ताकि अगर गलत गस रफस पे परवाह कि कापी पे गलत गल कापी पे त्रो क्रॉस कह उस लिखित क्या जहां दरख्त ज्यादा हूं वहां अच्छी खासी बारिश होती है, हवा साफ रहती है, माहौल आलूदा नहीं होता, बारिश होगी तो जमीन में फसल उगेगी तो खाना मिलेगा। यह बड़ अहम पैराग्राफ अत लिखित यह टाटो जिगरो अस पन्ने कापी पे गोड लिखो तुम रफस पे 2-3 फिर कर ट्राई पत लिखो तुम अथ कुन वुचित लिखुन इथे पे मगर यूता ज्यादा खुश कत लिख तस ती इन नंबर ज्यादा यानी ज्यादा गि लिखन कर साफ कोशिश जबरदस्त पे साफ गो तुम लिखो इथे पे जहां दरख्त ज्यादा हूं यह पढ़ सबकस मज ये ज्यादा कुल वहां अच्छी खासी बारिश होती है तथ सठा असल पे रूद हवा साफ रहती है ये कुल ज्यादा तथा हवा तो रोजान साफ
ماحول آلودہ نہیں ہوتا ماحول چھن آلود گژھان ماحول کیا گو ماحول گو ٹاٹو جگرو سون اوند پوک سونس اوند پوکس مز کیا یہ کینسا اوند پوک کل کج ہوا آب جاندار بے جان انسان حیوان یہ کینسا اوند پوک ات ونو ماحول تو یہ ماحول ہسا روزان صاف یت زیادہ کل آسن بارش ہوگی تو زمین میں فصل اگے گی یل رود پے زمین من فصل تہ کھسان تو وچان یل خدا دن نجات سوکھا پیوان یعنی روڈ آسان یل کیا بارش آسان کی فصل چھ بنان کی فصل اگے گی تو کھانا ملے گا یل فصل کھسے اس بن کھین چین گو یہ سان خاطر ضروری لہذا گو یہ لکھن کاپی پہ بیس خیال تھون اس پہ کلین ہن زبردست حفاظت کریں تکیاز کل تو ماحول سون صاف کل تو بارش پہ سٹھا کل یہ تیل بن اس فصل یل فصل بن اس بنہ رزق اس ہکو کیا کھیت چیت ام پتہ ٹاٹو جگرو اس پونچم سوال مثال دیکھ کر ہر لفظ کا متضاد لکھی یعنی مثال لکھ وچو مثال وچت کرو سو تھی کم لکھ سو پرت لفظ متضاد کو مخالف ضد یعنی اس مثال کے طور کشر پہ ون بہت ونان پان ون مثال کے طور ونان اوم یعنی اوم دود تک کیا ونان زام دود یا ونان گرم سرد یا ونان کیا شد ہل یہ گوس یا ونان زمین آسمان یعنی یم زن ات لفظس مخالف آسن یم گئی ضد یت مثال دت زیادہ کم وچ ات اور دت نقصان پتہ لکھت زمین پتہ لکھت خوش پتہ لکھت صحیح گو ات دت کتیا ژور لفظ ام کورمت پانچ دتمت مثال یم کورمت ام پتہ پانچ ژور دتمت کرو امو مزید تہ ضروری یم ژور کہ اس گژھن ام علاوہ تہ آسن پتہ گو نقصانس کیا لکھوس تیلہِ فائدہ نقصانس گو فائدہ مند اتھے پٲٹھۍ زمینس کیا تیلہِ زمینس ہیکو أسۍ لکھِتھ آسمان یعنی زمینک ضد یہ آسمان اتھے پٲٹھۍ خوش خوش کیا لکھو أسۍ ناخوش اتھے پٲٹھۍ کیا ٹاٹو جگرو صحیح کیا گو غلط اتھے پٲٹھۍ کیا دوست ات یم لکھ مےٚ علاوٕ تکیازِ اس آیہِ ات سبقس منٛز دوستس کیا لکھو تیٚلہِ تُہۍ ضد دوستس لکھو تُہۍ ضد دشمن دوست دشمن اتھے پٲٹھۍ شروع کھیل شروع ات منٛز آنے شروع کیا یہ ختم شاباش اتھے پٲٹھۍ گو آرامس کیا یہ تکلیف گو آرامس یہ تکلیف تم کرا نا آرام ات یہ تکلیف اتھے پٲٹھۍ گو دائیں یتھ منٛز کوٚر اَسہِ دائیں کیا یہ دائیں گو دشن بائیں ات یہ بائیں گو کھوور گو دائیں بائیں اتھے پٲٹھۍ آگے گو برونٹ آگے تیل آگے پیچھے ات درائے آس پٮ۪ٹھ کن تہ اکھ زٕ آگے پیچھے اتھے پٲٹھۍ ٹاٹو جگرو اس اوپر گو ہیور ات کیا تیل ضد نیچے اوپر نیچے اوپرس نیچے اتھے پٲٹھۍ گو سونا گو شونگُن ات کیا تیل جاگنا گو ہوشیار گژھُن سونا جاگنا اتھے پٲٹھۍ گو خوبصورت کیا تیل بدصورت یعنی یتھ صورت اصل آس کینٛہہ چھوٹا کیا تیل بڑا سمجھ چھا یعنی یم اوتان اس ژورے دن مگر اس کر ژور علاوہ تہ زاننٕچ کوشش تاکہ ضرور امید چھم تۄہہِ آسو اصل پٲٹھۍ یم سوال سمجھ آمٕتۍ باقی سوال کرنٕچ کرو أسۍ انشاءاللہ یعنی دویمس کلاسس منٛز پہ اسہِ بیٚیہِ کلاس آسہِ دیُن تہٕ تِتھ پٲٹھۍ کرو باقی سوال زاننٕچ کوشش تہٕ امید چھم تۄہہِ آسو اصل پٲٹھۍ سمجھ آمُت